کل نفس ذائقت الموت, ہر زی نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے, ایک دن تو موت آ جائے گی. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اور دوسری بات, تمہیں لازماً تمہارے اجر پورے پورے دے دیے جائیں گے. اِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, قیامت کے دن. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ, تو جو کوئی بچا لیا گیا جہنم سے, آگ سے, وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ, اور داخل کر دیا گیا جنت میں, فَقَدْ فَاز, وہ کامیاب ہو گیا. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم, ومن حیات الدنیا الا متاع الغرور, اور نہیں ہے دنیا کا یہ سارا ساز و سامان مگر دھوکے کی ٹٹی, دھوکے کا سامان.